بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں ہم فلائی ناس کی طرف سے ایک اور بڑی آفر کا اعلان کریں گے کہ فلائی ناس کمپنی نے, جو کہ سعودی عرب کی فلائٹ کمپنی ہے, اس نے سعودی عرب کے نیشنل ڈے کے موقع پر, یوم الوطنی کے موقع پر ایک بار پھر بہت بڑی آفر کا اعلان کیا ہے, جو کہ ہم کیسے حاصل کریں گے. اس کو دیکھنے کے لیے ہمیں گوگل کروم پر جانا پڑے گا. تو میں گوگل کروم کو اوپن کرتا ہوں, آپ بھی اوپن کر لیجئے, اور دیکھتے ہیں کہ فلائی ناس نے سعودی عرب کے یوم الوطنی 89 کے حوالے سے کون سی بڑی آفر کا اعلان کیا ہے. چلیے میں گوگل کروم اوپن کرتا ہوں. یہاں ہم نے لکھنا ہے فلائی ناس. فلائی ناس لکھنے کے بعد ہم نے سرچ بار پر کلک کر دینا ہے. سرچ کرنے کے لیے یہ پیج ہمارے سامنے کھل گیا ہے. یہاں دیکھیں سعودی نیشنل ڈے آفر لکھا ہوا ہے, یہاں پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. سعودی نیشنل ڈے آفر سب سے فرسٹ میں فلائی ناس کی ویب سائٹ ہے, اس کے نیچے تین چار آپشن ہیں, اس کے فرسٹ میں لکھا ہوا ہے سعودی نیشنل ڈے آفر, یہاں آپ نے کلک کرنا ہے. یہاں کلک کرنے کے بعد فوری طور پر یہ آفر آپ کو نظر آ جائے گی, کھل جائے گی. اس کا لنک بھی میں انشاءاللہ ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا, وہاں کلک کر کے آپ ڈائریکٹ اس آفر پہ آ سکتے ہیں. تو اس کی ٹرم اینڈ کنڈیشن پہلے پڑھ لیتے ہیں کہ کیا ہے. بکنگ پیریڈ ہے 29 سپٹمبر سے لے کر 23 سپٹمبر 2019 رات 12 بجے تک. 19 سپٹمبر 2019 سے لے کر 23 سپٹمبر 2019, یعنی کہ 23 ستمبر کو سعودی عرب کی کا نیشنل ڈے ہے 89. تو ٹریول پیریڈ اس کا کیا ہے, کب آپ نے اس میں سفر کرنا ہے. 13 اکتوبر 2019 سے لے کر 18 دسمبر 2019 تک آپ نے اس میں سفر کرنا ہے. اس میں کون سے دن شامل نہیں ہیں جس میں آپ یہ آفر نہیں لے سکتے, تھرسڈے اور سیچرڈے اس میں شامل نہیں ہے. اس کی سیٹ محدود ہیں, تمام کرایہ سعودی ریال میں ہوگا. یہ صرف ڈائریکٹ فلائٹ کے لیے ہے, اور یہ صرف ون وے کے لیے, صرف جانے کے لیے ہے. چلیے چیک کرتے ہیں, پہلے ڈومیسٹک ہے. ڈومیسٹک میں کیا ہے, یعنی کہ سعودی عرب کے اندر ہی رہتے ہوئے کون سے کرایوں میں کمی ہے. جدہ سے مدینہ تک صرف 49 ریال میں ہے, ریاض سے دمام 59 ریال میں, اور دمام سے قیسومہ 69 ریال میں, جدہ سے ابہا 89 ریال میں. اسی طرح جدہ سے جزان ہے 89 ریال میں, جو کہ سعودی عرب کا نیشنل ڈے ہے 89. ریاض سے مدینہ 99, ریاض سے طائف 109. اسی طرح آپ نے یہ دیکھ لینا ہے جہاں آپ سفر کرنا چاہتے ہیں. یہ سارے لکھیں ہم اب انٹرنیشنل دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل فلائٹ میں کیا ڈسکاؤنٹ ہے, کیا ان سے آفر دیے. تو ریاض سے کویت صرف 209 ریال میں, اور جدہ سے عمان 249 ریال میں, دمام سے کیریو 259 ریال میں. اسی طرح آگے چلتے ہیں, ہمیں پاکستان کی دیکھتے ہیں. طائف سے کویت ہے, وہ بھی 279 ریال میں, اور ریاض سے دبئی ہے, وہ بھی 309 ریال میں, اور جدہ سے دبئی 309 ریال میں. ابھی نیچے چلتے ہیں اور پاکستان کی دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے کس شہر کے لیے یہ آفر ہے اور کتنا کرایہ ہے. یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے ریاض سے لاہور صرف 449 ریال میں. ریاض سے لاہور 449 ریال میں آپ جا سکتے ہیں, اور دمام سے لاہور بھی 449 ریال میں, اور ریاض سے اسلام آباد بھی 449 ریال میں آپ جا سکتے ہیں. اسی طرح انڈیا کے لیے بھی آفر ہے, ریاض سے نیو دہلی ہے 549 ریال میں. اور یہ دیکھیں, آپ اس کو شیئر کریں دوستوں کے ساتھ, اور ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ آفر کیسی لگی, اور آج کی ویڈیو یہ کیسی لگی. ایسی اور بھی آفر کے لیے ہمارے فیس بک پیج کو لائک کیجئے, اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے. سبسکرائب کرنے سے آپ کو کوئی خرچہ نہیں آتا. سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے. بیل آئیکن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی ہم نیو ویڈیو ڈالیں گے, آپ تک اس کا نوٹیفیکیشن چلا جائے گا. اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے سے بھی آپ کو کوئی خرچہ نہیں آتا. آپ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے تاکہ وہ اس آفر سے فائدہ اٹھا سکیں. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.